السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. آج ہمارا ٹاپک ہے فرشتوں کے دعا کے مستحق بننے اور وفات پر شہادت کا اجر ملنے کا نبوی نسخہ. اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم. تین مرتبہ پڑھیں. اور هو اللہ الذی لا الہ الا هو عالم الغیب والشہادت هو الرحمن الرحیم. والله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. ایک مرتبہ پڑھیں. اس کی فضیلت یہ ہے جو شام کو اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم تین مرتبہ پڑھ کر پھر ایک مرتبہ مذکورہ آیت پڑھ لے تو 70,000 فرشتے اس کے لیے دعائے مغفرت کرتے ہیں اور اسی رات مرنے پر شہادت کا اجر ملتا ہے.